ناظرین و سامعین، دارالعلوم دیوبند کی جانب سے ایک اعلان آیا ہے تعلیم کے سلسلے میں، میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام دوستوں کے پاس شیئر فرما دیجئے تاکہ ان تک یہ اطلاع پہنچ جائے۔ تو میں لیٹر پیڈ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ مجلس تعلیمی مناقضہ 21 شوال المکرم سن 1442 ہجری بروز جمعرات تعلیمی نظام شروع کرنے پر غور و خوض ہوا۔ صورت حال کا بغور جائزہ لیا گیا۔ ابھی تک چونکہ ضلع سہارنپور میں لاک ڈاؤن جاری ہے، اسکول اور بازار بند ہیں، اس لیے انتظار کیا جا رہا ہے کہ حالات بدلے تو تعلیم شروع کرنے کی کوشش کی جائے گی انشاء اللہ تعالی۔ آپ حضرات بھی حالات کی درستگی کے لیے دعا کرتے رہیں۔ دوستو، یہ اعلان ہے دارالعلوم دیوبند کے محتمم و شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی ابو القاسم نعمانی صاحب کی جانب سے۔ تو اس ویڈیو کو اپنے تمام دوستوں کے پاس شیئر فرما دیجیے تاکہ ان تمام تک یہ اطلاع پہنچ جائے۔